محمد خالد میاں ہمارے محلے کے سوشل ورکر ہیں، جن کی جانب سے مہم چلائی گئی، ان کا بہت بہت شکریہ۔ تمام لوگوں کا لحاظ کرتے ہوئے انہوں ماسک کا تمام لوگوں کو تقسیم کیے، ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں ہم تمام محلے والے۔ وارڈ نمبر 21 میں حنیف بھائی سوشل ورکر نے ماسک کے بارے میں جو بات کی ہے، انہوں نے ان کا تہ دل سے بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں۔ آج ہم نے سیم ویلفیئر سوسائٹی کی طرف سے ایک ماسک ڈسٹریبیوشن کا کیمپین رکھا گیا تھا، اس میں کئی نوجوان نے پارٹیسپیٹ کیا، اور یہ کیمپین جو ریلائنس فنکشن سے لے کے محمدی چوک تک جو ہم نے کیا ہے، اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم کو یہ کرونا جیسی بیماری سے بچنا ہے۔ یہ پہلا ہمارا یہ ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ یہ بیماری جو ہے یہ اسپریڈ ہوتی ہے ایک سے دوسروں سے، تو اسی لیے ماسک لگا کے پھرنا بہت ضروری ہے۔ جہاں پر ہوٹلس ہوں دے اور جہاں پر دوستوں سے مل رہے ہیں، وہ سبھی لوگوں سے جب بھی ہم بات کر رہے ہیں، مل جل رہے ہیں، تو ماسک لگانا بہت ضروری ہے۔ اس سے ہم خود اپنی احتیاطی کرتے ہیں۔ آج کے حالات ایسے ہیں کہ اپنی جان اپنے ہاتھوں میں ہے۔ ہم دیکھ رہے ہیں آج کا ماحول کتنا بد سے بدتر ہوتا جا رہا ہے۔ ہاسپٹلس میں بیڈس نہیں ہیں، ہاسپٹلس میں آکسیجن کی کمی ہے، انجیکشنس کی کمی ہے، ٹیبلیٹس کی کمی ہے۔ اس سے ہم کو بچنا ہے، تاکہ ہم اپنی حفاظت کریں گے تو ہی ہم اپنی پریوار کی جان بچا سکیں گے۔ تو اسی لیے یہ کیمپین کا جو مول آدھار تھا یہی تھا۔ اور رہی بات دوسری، ہم کو 20,000 کروڑ کا نیو پارلیمنٹ جو بنایا جا رہا ہے، اس کی آج ہم کو ضرورت نہیں ہے۔ اسی لیے ہم یہ چاہتے ہیں گورنمنٹ آف انڈیا سے کہ آپ جلد سے جلد آکسیجن پرووائڈ کیجیے، ٹیبلیٹس پرووائڈ کیجیے، اور جو بیمار لوگ ہیں ان کو سہولت پرووائڈ کیجیے، تاکہ یہ بیماری ہر ڈسٹرکٹ میں، ہر اسٹیٹ میں بڑھتی جا رہی ہے۔ اس سے فیملی ممبرس پریشان ہو رہے ہیں۔ اور رہی بات تیسری، جو اہم بات یہ ہے کہ آپ لاک ڈاؤن کرنا چاہتے ہیں، تو آپ اسٹیٹ گورنمنٹ سے ہم یہ بولنا چاہتے ہیں کہ آپ لاک ڈاؤن کا ارادہ کرے ہیں یا کرنے والے ہیں، تو آپ ہوٹل میں کام کرنے کے بارے میں سوچئے، آپ لیبر کیٹیگری کے بارے میں سوچئے، سینٹرنگ کام کرنے والے کے بارے میں سوچئے، جو لیدر کا کام کرتے ہیں اس کے بارے میں سوچئے، اور جو سائیکل دکان میں کام کرتے ہیں ان کا سوچئے، اور سینٹرنگ کا کام کرنے والے، یہ سبھی لیبر کیٹیگریز کے بارے میں آپ سوچ کے ڈیسیجن لیجئے، کیونکہ کبھی آپ لاک ڈاؤن کریں گے تو ان کی معاشی حالت خراب ہوگی۔ تو اسی لیے ان کے اکاؤنٹ میں 15,000 روپے آپ ڈالیے، اس کے بعد آپ لاک ڈاؤن کے بارے میں سوچئے، کیونکہ یہ غریب طبقہ پریشان ہوگا۔